السلام علیکم، میں ہارون حنیف چیف ایگزیکٹو اوزی ڈیولپرز آج آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی دو وجوہات ہیں۔ ایک، ہمارے بحریہ سکائی کی پرائس انکریز ہو رہی ہے 20 جولائی 2024 سے، اور دوسرا میں آپ کو یہ اپ ڈیٹ دینے آیا تھا پچھلے 16 ماہ میں بحریہ سکائی میں اب تک کی پروگرس کیا ہے۔ اکثر کلائنٹس پوچھتے رہتے ہیں کہ آپ اب اپ ڈیٹ نہیں دیتے، مصروفیت کی وجہ سے میں آ نہیں سکا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، ہمارا یہ پروجیکٹ مارچ 2023 میں لانچ ہوا تھا، جس کی پہلا، یعنی ہمارا جو بھی کلائنٹ جس نے پہلی انسٹالمنٹ دی ہوگی وہ مارچ 2023 تھا، اور آج جولائی 2024 ہے، یعنی 16 ماہ ہو چکے ہیں۔ ان 16 ماہ میں ہم نے 2,80,000 اسکوائر فٹ لینٹر ڈالا ہے، یعنی ٹوٹل ہمارا 5,12,000 اسکوائر فٹ کورڈ ایریا ہے، جس میں سے 2,80,000 اسکوائر فٹ ہم کور کر چکے ہوئے ہیں۔ اور انشاءاللہ مارچ 2025 تک ہم نے اس کے سٹرکچر کو کمپلیٹ کرنا ہے، جو کہ ایکچولی 2 سال ہوئے ہوں گے، اور اس کے بعد ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم نے 1.5 سال میں اس کی فنیشنگ بھی کرنی ہے۔ لیکن مال کی کمپلیشن انشاءاللہ ہم سٹرکچر کے ٹھیک 1 سال بعد کر دیں گے، تو ہمارا ٹارگٹ ہے ہم بیفور ٹائم انشاءاللہ 3.5 سال میں اس کی ڈیلیوری دیں گے، لیکن جبکہ اس کا پلان جو ہے وہ 4 سال کا تھا۔ بحریہ سکائی کی لمیٹڈ انوینٹری اویلیبل ہے، 20 جولائی سے پہلے پرانے ریٹس آپ اویل کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔